دوستان خواہش تھے فرمائش تھے پروگرام پیش کیتا جا رہا انہوں نے ایک دو فرمائشاں تسن پیش کرسا اس کے بعد نال نال بھی تسن فرمائشاں کرنے رہا سا پوریاں تے سارے دوست چودھری محمد شکیر صاحب آف جلا یار آزاد کشمیر جڑے ڈیوز بڑی انگلینڈ ہونے تے انہوں نے فرمائش ہے دو شیراں نے تے شیر بڑا ہی قیمتی راجے ولایت اظہر صاحب نے تے سرکار نے زندگی تیری بقا واسطے زندگی میری جناب عرض ہے کہ بڑا ہی قیمتی شعر ہے سرکار راجے ولایت اظہر صاحب نے جس طرح کے ایک اور راجے صاحب نے شعر ہے زندگی او کیڑی زندگی جانم دا توک سمجھو جس دی رہے نا باقی کوئی یاد مر کے
ਤੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇਰੀ ਬਕਾ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇਰੀ ਬਕਾ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖਿਓ ਕਦਮ ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ يا تيري يا بروح يا تنسي يا بروح